إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم تمام پر اپنی نعمتیں مکمل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلى آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین شریعت اسلامیہ نے جو ہمیں عقیدہ دیا ہے وہ عقیدہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہم اپنی تمام دنیا و آخرت کے مسائل میں اللہ تعالیٰ سے اللہ کے تقدیر سے اللہ کے فیصلوں سے جڑے رہیں اور ہمیں یقین ہو کہ اللہ تعالیٰ اکیلا نفع و نقصان کا مالک ہے کسی بندے کو نفع پہنچے تو اس کی اجازت سے پہنچتا ہے اس کے فضل سے پہنچتا ہے اور کسی کے حق میں نقصان لکھا ہو تو یہ بھی اللہ کی اجازت سے اللہ کی تقدیر سے ہے بغیر اللہ کی تقدیر بغیر اللہ کی اجازت کے نہ کوئی کسی فائدے کا حقدار بن سکتا ہے نہ کوئی کسی نقصان سے دوچار ہو سکتا ہے بے شمار آیتیں ہیں بے شمار احادیث ہیں جو ہمیں یہ عقیدہ سکھاتی ہیں یہ بتاتی ہیں کہ دیکھو نفع و نقصان کی امید صرف اللہ سے لگائے رکھو اللہ کے علاوہ کسی اور ذات سے نفع کی امید نہ رکھو اللہ کے علاوہ اور کوئی ذات نہیں ہے جو بغیر اللہ کی اجازت کے کسی کو نقصان پہنچا سکے فرمایا اللہ تعالیٰ نے سورہ یونس کی آیت ہے
وَإِنْ يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ. کہ دیکھو اگر اللہ تعالیٰ کسی نقصان کا تمہارے حق میں فیصلہ کر دے تو اس نقصان کو سوائے اس کے اس نقصان سے سوائے اس کے کوئی اور بچانے والی ذات نہیں ہے. وہی اکیلی ذات ہے, وہی اکیلا اللہ ہے جو تمہیں اس نقصان سے بچا سکتا ہے. وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ. اور اگر وہ کسی کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کر لے, نیکی کا ارادہ کر لے, فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ, تو اس کی اس بھلائی کو اس کے اس تک پہنچنے والی نیکی کو کوئی ذات نہیں ہے جو روک سکے. تو مسلس حاضرین اس آیت میں اور ان جیسی آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے یہ عقیدہ ہمارے سامنے واضح کر دیا, یہ عقیدہ ہمیں سکھا دیا کہ ہم ہمیشہ اللہ کی ذات سے امید رکھیں, ہر خیر و شر اللہ کی اجازت سے بندے کو پہنچتا ہے. اللہ کے علاوہ کوئی ایسی ذات نہیں ہے جو اللہ کی تقدیر سے ہٹ کر کے, اللہ کے فیصلے سے ہٹ کر کے کسی کو کوئی فائدہ پہنچائے یا کسی کو کوئی نقصان پہنچا سکے. اس کا اختیار اللہ نے کسی کو نہیں دیا. اس کے لیے وہ حدیث بڑی دلیل ہے جس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ جو کہ ابھی بچے ہیں, لڑک پن کی عمر میں ہیں, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو عقیدے کی ایسی بات اور ایسی گہری بات سکھا دی. وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ یا غلام انی اعلمک کلمات, کہ بچے میں تمہیں کچھ باتیں بتانا چاہتا ہوں. جو باتیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بتائیں اس میں یہ بھی بتایا, وَعْلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ وَعْلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوْ اجْتَمَعُوا عَلَىٰ أَن يَنفَعُوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَنفَعُوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ. کہ دیکھو اچھے سے جان لو کہ اگر پوری دنیا مل کر کے, پوری امتیں مل کر کے تمہیں کوئی فائدہ پہنچانا چاہیں, تمہیں کوئی نفع دینا چاہیں, یاد رکھیں اتنا ہی نفع تمہیں وہ دے سکتی ہیں, اتنا ہی فائدہ تمہیں وہ پہنچا سکتی ہیں جتنا اللہ نے تمہاری تقدیر میں لکھا ہے, جتنا اللہ نے تمہارے لیے فیصلہ کیا ہے. اس سے بڑھ کے فائدہ پہنچانے کی کسی کی طاقت نہیں ہے اگرچہ پوری دنیا متفق ہو جائے. پھر فرمایا اللہ کے نبی نے, وَعْلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوْ اجْتَمَعَتْ عَلَىٰ أَن يَضُرُّوكَ لَمْ يَضُرُّوكَ بِشَيْءٍ إِلَّا قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْكَ. اگر تمہیں نقصان پہنچانا چاہے, تکلیف پہنچانا چاہے, تم سے کچھ چھیننا چاہے, یاد رکھو پوری دنیا مل کر کے اتنا ہی تم سے چھین سکتی ہے, وہی تم سے چھین سکتی ہے جو اللہ نے تمہارے تقدیر میں لکھ رکھا ہو. اللہ نے تمہاری تقدیر میں نہ لکھا ہو تو پوری دنیا بھی مل جائے تو تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتی, تم سے کچھ چھین نہیں سکتی. تو معزز حاضرین ایک مسلمان کا ایک کامل اور پختہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ ہر نفع و نقصان کا فیصلہ اللہ کے ہاتھ میں ہے, اللہ کے اختیار میں ہے. جب اس کا مضبوط عقیدہ ہو تو دنیا سے نہیں ڈرے گا. دنیاوی آزمائشیں, دنیاوی مصیبتیں, دنیا کی آفتیں اسے اس ایمان کی وجہ سے کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گی, کیونکہ اس کی پوری کاوشیں, اس کی پوری محنتیں, اس کی پوری کوششیں اللہ پر یقین کے ساتھ ہوتی ہیں کہ جو اللہ نے فیصلہ کرنا ہے وہی ہونا ہے, اور جو اللہ فیصلہ نہ کرے وہ کبھی نہیں ہو سکتا. یہ عقیدہ ہمارے دلوں میں اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں, یہ یقین ہمارے ذہنوں میں اللہ تعالیٰ پیدا کرانا چاہتے ہیں کہ ہر نفع و نقصان کی امید اللہ سے رکھو. ہاں تم سے کوئی غلطی ہو جائے, تم سے کوئی نافرمانی ہو جائے, تم سے برے کام ہونے لگے, اللہ محفوظ رکھے, تو یہ برے کام تمہارے لیے نحوست بن سکتے ہیں,
تمہارے گناہوں کے بدلے عذاب کے سزا کے آزمائشوں کے تم مستحق ہو سکتے ہو، لیکن یہ بھی اللہ کی اجازت سے ہوگا، یہ بھی اللہ کی مرضی سے ہوگا، یہ بھی اللہ نے تقدیر میں لکھا ہوگا۔ تو ہر مسئلہ گویا اللہ سے جڑتا ہے، ہر معاملے میں گویا اللہ سے بندے کو جڑنا چاہیے، ہر مسئلے میں اللہ تعالیٰ کی طرف بندے کو رجوع ہونا چاہیے۔ نعمتیں ہوں تو اللہ کی شکر گزاری کرے، اور آزمائشیں اللہ نہ کرے کسی بندے پہ آئیں تو پورے صبر سے کام لے، اللہ کی تقدیر سے راضی رہے، اللہ کی طرف لوٹے، اللہ سے مانگے۔ وہی ہے جو تکلیفوں کو ہٹانا چاہے، تو کوئی ذات نہیں ہے جو اس کی تکلیفوں کو اس پر باقی رکھ سکے۔ معزز حاضرین، اس عقیدے کے بعد جو بات ہمیں سمجھنی چاہیے، اسی عقیدے کی ایک شاخ کے طور پر، ایک مزید فائدے کے طور پر، وہ یہ ہے کہ اللہ تعالی یا نبی کریم علیہ السلام کسی مسلمان یا کسی انسان کے لیے یہ مناسب نہیں سمجھتے کہ وہ کسی چیز سے نحوستیں لینے لگے، بدشگونی لینے لگے۔ بدشگونی لینا یعنی کسی چیز کو دیکھ لے، کوئی کام کرنے کے لیے آگے بڑھے، اچانک کسی سے آمنا سامنا ہو جائے تو یہ گمان پیدا ہو کہ اب یہ کام میں میں کامیاب نہیں ہو سکتا، کیونکہ فلاں چیز میرے ساتھ ہو گئی، فلاں حادثہ میرے ساتھ ہو گیا، فلاں کو میں نے دیکھ لیا، فلاں چیز میرے سامنے واقع ہو گئی۔ یہ عقائد یا یہ افکار یا یہ سوچ، یاد رکھیں، غیر اسلامی سوچ ہے۔ بلکہ جب جب اللہ تعالی نے نبیوں کو ان کی قوموں کے پاس بھیجا، نبیوں نے جا کر کے ایک اللہ کی عبادت کی طرف لوگوں کو بلایا، بتوں کی عبادت چھوڑنے کا حکم دیا، تو یہ لوگ بجائے اس کے کہ نبیوں کی تعلیم کو قبول کرتے، بتوں سے ڈرنے لگے، بتوں کی عبادتوں کے چھوڑنے پر ان کی طرف سے آنے والے عذابات کا خوف دل میں پالنے لگے۔ کوئی مصیبت آتی، کوئی تکلیف آتی تو یہ کہہ بیٹھتے کہ فلاں نبی کی وجہ سے، تمہاری وجہ سے ہم پر یہ نحوستیں آئی ہیں، ہم پر یہ مصیبتیں آئی ہیں۔ بہت سی آیتیں، بہت سے واقعات اللہ نے قرآن مجید میں ذکر کیے ہیں۔ اطیرنا بک ومن معک، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ ہم آپ سے بدشگونی لیتے ہیں کہ تمہاری وجہ سے ہم پر عذاب آ رہے ہیں، تمہاری وجہ سے ہم پر نحوستیں آئی ہیں، تمہاری وجہ سے ہم پر مصیبتیں آئی ہیں، تمہاری وجہ سے ہم آزمائشوں کا شکار ہیں۔ اور اسی طریقے سے اصحاب القریہ، اصحاب القریہ جن پر اللہ تعالی نے ایک دو تین تین رسول بھیجے، ان کا بھی یہی کہنا تھا، انا تطیرنا بکم، ہم تمہیں منحوس سمجھتے ہیں، ہم تمہیں منحوس سمجھتے ہیں، تمہاری دعوت کی وجہ سے، تمہاری اس توحید کے دعوے کی وجہ سے، بتوں کے چھوڑنے کی طرف بلانے کی وجہ سے ہم مختلف نحوستوں کا شکار ہیں۔ ان دونوں کے تعلق سے اللہ تعالی نے کہا طائرکم معکم الا انما طائرهم عند اللہ، اللہ نے کہا کہ یہ دیکھو، یہ جو نحوستوں کا واویلا مچا رہے ہیں، نحوستوں کی بات کر رہے ہیں، یہ نحوستیں ان کی اپنے دماغوں کی، ان کی اپنے اعمال، ان کی اپنی برائیوں کے نتیجے میں آئی ہیں۔ تو معزز حاضرین، عربی زبان میں نحوست لینے کو، بدشگونی لینے کو اطیرہ کہا جاتا ہے، تطیر۔ یہ اصل میں لفظ طائر سے ہے، طائر پرندے کو کہتے ہیں۔ جاہلیت کے زمانے میں ہوتا یہ تھا کہ اگر کوئی کام کسی کو کرنا ہوتا، تو جا کر کے کسی درخت پر بیٹھے پرندے کو وہ اڑاتا۔ اگر وہ پرندہ اڑ کر کے دائیں طرف چلا جائے تو یہ گمان لیتا کہ میرا کام اچھا ہونے والا ہے، اور اگر یہ پرندہ اڑ کر کے بائیں طرف چلا جاتا، لیفٹ سائڈ چلا جاتا، تو سمجھتا کہ مجھے اس کام میں کامیابی نہیں ملے گی، میرا کام کبھی کامیاب نہیں ہوگا، اور واپس وہیں سے لوٹ پڑتا۔ یہ عام طور پر ان کا طریقہ تھا، یا ایک طریقہ یہ بھی تھا کہ لوگ کچھ
تیر کے پچھلے حصے پر لکھ کے رکھتے کہ ہاں یا نا، نعم یا لا. اگر کوئی کام کرنا ہوتا جا کر کے آنکھ بند کر کے تیر کو اٹھاتے، کئی تیر اس میں رکھے ہوتے، کسی میں ہاں کسی میں نہ لکھا ہوتا. اگر جب اٹھاتے ان کے ہاں نام والا تیر آ جاتا، ہاں والا تیر آ جاتا، جس پہ ہاں لکھا ہو اس کام کو کر لیتے، سمجھتے یہ ان کے لیے خیر کا کام ہے. اور اگر اٹھاتے لا کا تیر آ جاتا، نہ لکھا ہوا آ جاتا، اس کام کو چھوڑ دیتے، کہتے کہ اس میں خیر نہیں رکھا ہے. تو معزز حاضرین، ان تمام طریقوں کو نبی کریم علیہ السلام نے باطل قرار دیا. کہا الطیرۃ شرک، اس قسم سے فال نکالنا، اس قسم سے بدشگونیاں لینا، اپنی قسمت کو پہچاننے کی کوشش کرنا، یاد رکھیں یہ اللہ کے ساتھ شرک ہے. یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک ہے کہ بندہ بجائے اس کے کہ اللہ کی ذات پر بھروسہ کرے، بجائے اس کے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ کرے، وہ بندہ اللہ کی ذات کے بجائے اس تیر پر یا اس پرندے پر یا پھر کوئی ورقہ لکھ کر کے، نامیہ لکھ کر کے اس کو ڈال دے، اس کو اٹھا لے، قرعے کے طور پر ہاں یا نامے سے جو نکل آئے اس کو لے کر کے کرنے لگے، تو یاد رکھیں یہ اللہ پر توکل کے خلاف ہے، یہ اللہ پر توکل کے خلاف ہے. معزز حاضرین، کسی کو کوئی بزنس کرنا ہے، کسی کو کوئی کام کرنا ہے، کسی کو کوئی فیصلہ لینا ہے، تو چاہے بزنس ہو، چاہے کوئی کام ہو، چاہے کوئی فیصلہ ہو، اس کی اپنی کچھ حقیقت ہوتی ہے، اس کی اپنی کچھ تحقیق ہوتی ہے، اس کی اپنی کچھ تفصیل ہوتی ہے. بزنس کرنا ہو، بزنس کو دیکھے، حلال حرام کی تمیز کرے، کیسے کرنا ہے، کہاں کرنا ہے، کیا اصول ہیں، کیا قواعد ہیں، کیسے کرنا چاہیے، کتنا انویسٹمنٹ ہو، کہاں پر لگایا جائے، دکان کیسی ہو، کس جگہ انویسٹ کیا جائے، یہ تمام تحقیقات وہ کر لینے کے بعد بھروسہ اللہ کی ذات پر کرے، ہر وہ طریقہ جو اس کے بزنس کو، اس کے کام کو کامیاب کرنے والا ہو، اس کو اپنانے کی کوشش کرے، پھر اس کے بعد اس طرف آگے بڑھ جائے. یہ توکل ہے اللہ تعالیٰ پر. ہاں یقیناً ہر کوئی چاہتا ہے کہ اسے خیر ملے، اسے نقصان سے حفاظت ملے، وہ چاہتا ہے کہ اسے نقصان نہ ہو. تو نبی کریم علیہ السلام نے اس تیرہ کے بجائے، اس بدشگونی کے بجائے ایک اچھا طریقہ سکھایا. استخارہ کر لو، اللہ سے خیر مانگ لو، دو رکعت فرض کے علاوہ دو رکعت نماز پڑھ لو، دو رکعت نماز پڑھ کے نماز کے آخر میں سلام پھیرنے سے پہلے یا سلام پھیرنے کے بعد اللہ کے نبی نے جو دعا سکھائی، اللہم انی استخیرک بعلمک واستقدرک بقدرتک واسألک من فضلک العظیم، یہ جو دعا اللہ کے نبی نے سکھائی، یہ دعا اللہ کے دربار میں پیش کر کے اللہ سے مانگو کہ اے اللہ میں یہ کام کرنے جا رہا ہوں، میں کام کرنے جا رہا ہوں، اس میں تو نے خیر رکھا ہے تو خیر میرے حق میں لکھنا، خیر و برکت اس میں میرے عطا کرنا. اور اگر اس کام میں خیر نہ ہو، اس کام میں بھلائی نہ ہو، اس بزنس میں فائدہ نہ ہو، تو اے اللہ اس بزنس کو، اس کام کو مجھ سے دور کر دے اور وہ مجھے عطا کرنا جس میں تو نے خیر رکھا ہے، وہ مجھے دینا جس میں اللہ نے، جس میں تو نے خیر و برکتیں رکھی ہیں. یہ دعا اللہ کے نبی علیہ السلام اپنے صحابہ کو ویسے سکھاتے جیسے کوئی آدمی اپنے بچوں کو چھوٹے چھوٹے سورے سکھاتا ہے. جیسے چھوٹے چھوٹے سورے سکھائے جاتے ہیں، ویسے اللہ کے نبی نے یہ دعا اپنے صحابہ کو سکھائی. یہ اختیار کرنا چاہیے، اللہ سے استخارہ کرنا چاہیے، اللہ سے خیر مانگنا چاہیے، چہ جائے کہ وہ بندہ یہ کرنے کے بجائے جاہلیت کے طریقے کو استعمال کرتے ہوئے، جاہلیت کے راستے کو استعمال کرتے ہوئے، ہاں یا نہ کے تیر اٹھائے، پرندوں کو دیکھ کر کے، کسی کی آواز کو سن کر کے، کسی کی شکل کو دیکھ کر کے، کسی راستے کو پہچان کر کے، اس کے ذریعے اپنے فیصلے کو کرنے لگے، تو ان تمام کے تعلق سے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا الطیرۃ شرک، کہ اس قسم سے بدشگونیاں لینا یہ اللہ کے ساتھ شرک کرنے کے برابر ہے. معزز حاضرین، یہ کیسے شرک ہوا؟ علماء کرام نے اس کی دو شکلیں بیان کی ہیں، دو وجوہات بیان کی ہیں. سب سے پہلی وجہ یہ ہے کہ یہ جو غلط چیزوں سے بدشگونی لینے لگا ہے،
بجائے اس کے کہ اللہ پر بھروسہ کرے، بھروسہ ان تیروں پر ہے، ان پرندوں پر ہے، ان آوازوں پر ہے، ان شکلوں پر ہے، یا سامنے سے کسی کے گزر جانے پر ہے، تو اس کا توکل بجائے اس کے کہ اللہ پر ہو، توکل کس پہ ہونے لگا؟ توکل ان پرندوں پہ، پرندوں کی آوازوں پہ، یا اس نکالنے والے تیروں پہ. وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ. اللہ فرماتے ہیں کہ اگر مومن ہو تو اللہ پہ بھروسہ کرو، اگر ایمان ہے تمہارے دلوں میں تو اللہ پہ بھروسہ کرو. اللہ سے بھروسہ ہٹا کر کے کسی اور پر بھروسہ کرنا، یہ وہ چیزیں ہیں جو انسان کو شرک میں ڈال دیتی ہیں. تو پہلی وجہ یہ ہے کہ اس نے اللہ پر توکل ختم کر کے توکل ان چیزوں پہ ڈال دیا. اور دوسری وجہ جس کی وجہ سے شرک کہلاتا ہے، یہ ایک بیوقوفی ہے کہ انسان کسی بھی مسئلے میں فیصلہ لینے کے لیے اس کے جو ثوابت ہیں، اس کے جو ضروری چیزیں ہوتی ہیں، ان پر اعتماد کرنے کے بجائے کسی اجنبی چیز پر اعتماد کرنے لگے. طاؤس کہتے ہیں کہ وہ چل رہے تھے، ساتھ میں ایک بندہ تھا، اچانک پرندے کی آواز آئی تو جو ساتھ آدمی تھا وہ کہنے لگا خیر ہوگا، خیر ہوگا، خیر ہوگا. یعنی ایسی بات تھی کہ پرندے کی آواز سے ہو سکتا کوئی شر ہو، کوئی نقصان ہو، کوئی فائدہ نہ ہو، بلکہ الٹا نقصان ہو جائے. تو طاؤس نے فوراً انکار کیا، فوراً منع کیا، کہا کہ اس پرندے میں کون سا خیر رکھا ہے، اس پرندے میں اللہ نے کون سا خیر رکھا ہے؟ خیر تمہارے اپنے اعمال میں ہے، نحوستیں تمہارے اپنے اعمال سے ہوتی ہیں. تو معزز حاضرین، کسی بھی چیز کو کرنے نہ کرنے کا فیصلہ اس کی تحقیق پر، اس کی حقیقت کے جاننے پر، اس کے فائدے نقصان کے پہچاننے پر ہوتا ہے، نہ کہ کسی ایسی چیز سے فیصلہ لیں جس کا اس سے کوئی تعلق نہ ہو. کہ پرندے نے پکار دیا، بلی نے راستہ کاٹ لیا، کوئی اور مسئلہ ہو گیا، کسی اور کا چہرہ دیکھ لیا، یہ تمام چیزیں نحوستیں شریعت میں ناپسندیدہ ہیں، انسان کے عقیدے کو نقصان پہنچانے والی ہیں. نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ دیکھو وَمَا مِنَّا إِلَّا، کہتے ہیں کہ ہم میں سے ہر ایک کے دل میں ایسے خیال پیدا ہوتے ہیں، کوئی کام کرنے جائیں دلوں میں کبھی خیال پیدا ہو جاتا ہے کہ پتہ نہیں یہ کیسے ہوگا کام، پتہ نہیں کہیں نقصان نہ ہو جائے. وَلَكِنْ يُذْهِبُهُ اللَّهُ بِالتَّوَكُّلِ، اللہ تعالیٰ اس خیال کو ختم کرتا ہے. کیسے؟ اس پر بھروسے کے ذریعے. بھروسہ اللہ کی ذات پہ کرو، تمام اسباب اپناؤ، پوری محنت کرو، بھروسہ اللہ کی ذات پر ہو تو تمام نحوستیں ختم ہو جاتی ہیں، تمام ایسے خیالات ختم ہو جاتے ہیں. تو ایسے خیالات ختم کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ بندہ اللہ کی ذات پر مکمل بھروسہ رکھے. اب اس کے بجائے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا من ردته الطیرۃ عن حاجته فقد اشرک، من ردته الطیرۃ عن حاجته فقد اشرک. کہ کوئی بندہ کسی کام کے لیے نکلے، کوئی کام کرنے کے لیے جائے، جاتے جاتے وہ فال نکال لے کہ دیکھیں کام میں کامیاب ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے ہیں. جیسے پچھلے زمانے کا میں نے ذکر کیا کہ تیر نکال کے دیکھیں کہ ہاں لکھا ہے کہ نہ لکھا ہے، پرندے کو اڑا کر دیکھیں کہ ادھر جاتا ہے کہ ادھر جاتا ہے، ویسے کوئی فال نکال لے، فال نکالنے کے بعد پتہ یہ چلے کہ وہ نہ کی طرف گیا ہے، یا نہ والا تیر نکلا ہے، یا نہ والی بات آئی ہے، اور وہ کام چھوڑ کر کے واپس آ جائے، کام چھوڑ کر کے واپس آ جائے، تو اللہ کے نبی کہتے ہیں فقد اشرک، اس نے شرک کیا، اس نے شرک کیا. تو یاد رکھیں کوئی بھی کام ہو، کوئی بھی فیصلہ ہو، کوئی بھی بات ہو، اگر ہم اس بدشگونی کی وجہ سے کسی کام کو چھوڑتے ہیں، کسی کام سے منہ موڑتے ہیں، کسی سے پیٹ پھیرتے ہیں، تو یاد رکھیں گویا ہم اللہ محفوظ رکھے شرک کا شکار ہونے لگے ہیں، ہماری زندگیوں میں شرک آنے لگا ہے. توکل اللہ کی ذات پر ہونا چاہیے، اللہ پر توکل کریں، آگے بڑھیں. اللہ تعالی معاملات کو سنبھالنے والا ہے، نفع و نقصان اللہ کے ہاتھ میں ہے. تو
معزز حاضرین، پڑھائی کا مسئلہ ہو، رشتوں کا مسئلہ ہو، تجارت کے مسائل ہو، لین دین کی بات ہو، کہیں پر پارٹنرشپ کا مسئلہ ہو، کہیں انویسٹمنٹ ہو، یا جو بھی زندگی کے مسائل کیوں نہ ہو، اس میں اس قسم کے فال نکالنا، اس قسم کی بدشگونیاں لینا شریعت میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے. ہاں آپ تجربہ کاروں سے پوچھیں، اس فیلڈ کے ماہروں سے پوچھیں، ایکسپرٹ سے دریافت کریں، پورے نتائج، پورے بہترین جو اسباب ہو سکتے ہیں وہ اپنائیں، اس کے بعد آپ یا تو فیصلہ کر کے آگے بڑھیں یا فیصلہ کر کے پیچھے ہٹیں، یہ آپ کا اپنا مسئلہ ہوگا. توکل اللہ کی ذات پر ہو تو اللہ تعالیٰ زندگیوں برکتیں عطا کرتا ہے، اس کے بجائے بندہ غلط قسم کی حرکتیں کر کے، قسمتوں کو آزما کر کے، قسمتوں کو آزما کر کے اپنے فیصلے قسمتوں پر ٹالنے لگے، اپنے فیصلے پرندوں پر اتارنے لگے، اپنے قسمتیں اس قسم کے ہاں نہ والی چیزوں پہ لانے لگے، تو یاد رکھیں وہ گویا اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنے جا رہا ہے، اللہ کے ساتھ اس کی زندگی میں شرک واقع ہونے لگا ہے. اس سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے، اس سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کے شرک سے محفوظ رکھے. آمین. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرین، لوگوں کی نحوستیں لینے کی مختلف شکلیں ہیں، مختلف انداز سے لوگ نحوستوں کو اختیار کرتے ہیں. رافضہ کے تعلق سے ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ رافضہ عام طور پر 10 نمبر 10، اس سے وہ لوگ نحوست لیا کرتے تھے، 10 نمبر سے نحوست لیتے. کیوں؟ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے 10 صحابہ کا نام لے کر کے کہا تھا کہ 10 کے 10 صحابہ جنتی ہیں. اس سے بغض رکھتے ہوئے، اس سے حسد رکھتے ہوئے، یہ لوگ 10 نمبر سے عام طور پر نحوستیں لیا کرتے ہیں. یہ اسی طریقے سے آج کل نحوستوں کی ایک شکل یہ بھی ہے کہ اسپورٹس کا میدان ہو یا کوئی اور میدان ہو، بعض قومیں ایسی ہیں جو نمبر 13 نمبر اس سے نحوستیں لیتے ہیں. کئی جگہ ایسے ہوتا ہے کہ فلورس ہوں، نمبر ہوں، کوئی اور چیز ہو، اس میں سے 13 نمبر غائب دکھے گا، 12 رہے گا، اس کے بعد کوئی اور نمبر شروع ہو جائے گا، 13 سے نحوستیں لیتے ہیں. یا اسی طریقے سے اسپورٹس کے میدان میں کوئی خاص نمبر ہو، کرکٹ کا میدان لے لے، اس میں کسی خاص نمبر سے نحوست لی جاتی ہے کہ اس نمبر پہ کوئی نہ کوئی وکٹ گرے گی، یہ بھی ایک قسم کی نحوست ہے، یہ بھی ایک قسم کی نحوست ہے. یا اسی طریقے سے کہا جاتا ہے کہ 7 نمبر جو لکھا جاتا ہے، 7 لکھ کر کے اس کو کاٹا جاتا ہے، کہتے ہیں کہ یہ بھی اس وجہ سے کہ 7 سے نحوستیں آ سکتی، نحوستوں کو کاٹنے کے لیے نمبر مارا جاتا ہے، ایسے آڑی لکیر کھینچی جاتی ہے. تو معزز حاضرین، یہ تمام چیزیں یاد رکھیں، غیر اسلامی ہیں، غیر شرعی ہیں، غیر معقول ہیں. ایک عام انسان جس کو اللہ نے عقل سلیم عطا کی ہے، وہ سمجھ سکتا ہے کہ نہ اس نمبر میں کچھ نہیں رکھا ہے، اس نمبر میں کچھ نہیں رکھا ہے، اگر کچھ رکھا ہے تو اس کے اپنے اعمال میں، اس کی اپنی تیاری میں، اس کی اپنی نیتوں میں. انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پہ ہوتا ہے. نیتیں بری ہوں چاہے عمل جتنا اچھا ہو، نیتوں کا برا تو اسے بھگتنا پڑے گا. اعمال میں خرابی ہو جائے چاہے نیتیں جتنی اچھی ہوں، اعمال کی خرابی کا نتیجہ اسے بھگتنا پڑے گا. نیتیں اچھی ہوں، اعمال اچھے ہوں، تو اللہ تعالیٰ معاملات کو صاف رکھتا ہے، نمبرات یہاں پر کوئی نقصان نہیں پہنچاتے، نحوستیں کوئی نقصان نہیں پہنچاتی، بدشگونیاں کوئی نقصان نہیں پہنچاتی، بدفعلی کوئی نقصان نہیں پہنچاتی. بلکہ اسلام ہمیشہ مثبت سوچ سکھاتا ہے، منفی سوچ سے بچنے کی تعلیم دیتا ہے، نگیٹیوٹی اسلام روکتا ہے، پازیٹیوٹی اسلام کو پسند ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے صحابی کہتے ہیں کان یعجبہ الفعل، اللہ کے نبی کو اچھا فعل لینا پسند تھا،
مل فعل پوچھا گیا کہ فعل کسے کہتے ہیں؟ الکلمۃ الطیبہ، اچھی بات، اچھی بات کوئی کہہ دے، اچھا کوئی کلمہ کہہ دے، اللہ کے نبی اس کو بڑا پسند کرتے تھے۔ تو معزز حاضرین، ہاں اتنا ضرور کر سکتے ہیں کہ آپ کسی چیز سے اچھا سوچئے، پازیٹو دماغ میں لائیے، یہ چیز اچھی بات ہے، پوری نیت کی صفائی کے ساتھ، جس کام کو کرنے جا رہے ہیں اس کی پوری تیاری کے ساتھ۔ اگر کوئی اچھی بات سامنے آ جائے، آپ اسے اچھا فال لیں، اچھا سوچیں اور پازیٹو ہو کر کے آگے بڑھیں۔ شریعت اس کو پسند کرتی ہے، اس کے بجائے نیت میں کھوٹ ہو، اعمال میں خرابی ہو۔ نیت اچھی ہے، اعمال خراب ہیں، یہ اعمال اچھے ہیں، نیت میں خرابی ہے۔ اس کے بعد آپ چاہے جتنے اچھے فال لے لیں، فال کوئی فائدہ نہیں پہنچا آئیں گے۔ نیت بھی اچھی ہونی چاہیے، اعمال بھی حلال اور جائز کام ہونے چاہیے، اور اس وقت آپ کوئی فال لیتے ہیں، آپ کوئی بھلی بات سوچتے ہیں، بھلی بات کا ایک بھلا مطلب نکالتے ہیں، تو یہ چیزیں بڑی پسندیدہ ہیں، یہ چیزیں بڑی پسندیدہ ہیں۔ صلح حدیبیہ کے موقع پر نبی کریم علیہ السلام کو روک لیا گیا کہ آپ عمرے کو نہیں جا سکتے۔ پورے صحابہ پریشان ہیں، کہتے ہیں کہ چلو بکے پر چڑھائی کر دیں گے، ہمارے پاس عدد ہے، ہمارے پاس تعداد ہے، ہمارے پاس ہتھیار ہے، ہم حق پر ہیں، کیوں ان سے دبیں؟ نبی کریم علیہ السلام کو اللہ کی طرف سے حکم تھا، صلح حدیبیہ ہونی تھی۔ صلح حدیبیہ کے لیے جو شخص آئے تھے ان کا نام سہیل تھا، اور عربی زبان میں سہل، سہیل، سہولت، نرمی، آسانی، اس معنی میں آتا ہے۔ جیسے اللہ کے نبی نے کہا کہ سہیل آئے ہیں، اللہ کے نبی علیہ السلام نے کہا کہ خیر آیا ہے، سہیل آئے ہیں تو آسانیاں پیدا ہوں گی۔ اور الحمدللہ صلح حدیبیہ بڑی آسانی کے ساتھ ہو گئی، جس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے مکہ کو تحفے کی شکل میں بغیر جنگ کے اللہ کے نبی علیہ السلام کو اللہ نے بطور ہدیہ پیش کر دیا۔ یا اسی طریقے سے نبی کریم علیہ السلام جب کسی قریے کو جاتے، قریے کا نام اچھا نام ہوتا تو اللہ کے نبی کے چہرے پر خوشی کے آثار نظر آتے۔ کسی آدمی سے ملاقات ہوتی، آدمی کا نام اچھا ہوتا، اس سے اللہ کے نبی کے چہرے پر خوشی کے آثار نظر آتے۔ یہ پازیٹیوٹی اللہ کو پسند ہے، اللہ کے نبی کو پسند تھی۔ اگر لینا ہو تو یہ آپ لیں، اگر لینا ہو تو یہ آپ لیں، بھلی سوچ، بھلی فکر، پازیٹیو انداز میں آگے بڑھنا، یہ اللہ کے نبی کو پسند ہے، شریعت اسلامیہ میں محبوب چیز ہے۔ اس کے بجائے بندہ نحوستیں لینے لگے، اس کے بجائے بندہ منفی سوچ سوچنے لگے، کوئی کام کرنے سے پہلے خامخواہ کے منفی انداز سے سوچ کرنے لگے، پھر اس کام سے رک جائے، یاد رکھیں یہ چیزیں انسان کو شرک تک پہنچا سکتی ہیں، یہ چیزیں انسان کو شرک تک پہنچا سکتی ہیں۔ اس قسم کی تمام نحوستوں سے انسان کو بچنے کی ضرورت ہے۔ ایسے خیالات دل میں آتے ہیں، ایسی باتیں دلوں میں پیدا ہوتی ہیں، بعض اوقات انسان ایسی حرکتیں کر لیتا ہے۔ نبی کریم علیہ السلام نے اس کا کفارہ بتایا ہے، اس کا کفارہ اللہ کے نبی نے بتایا کہ بندہ یہ دعا کر لے، اللہم لا خیر الا خیرک ولا طیر الا طیرک ولا الہ غیرک، کہ اے اللہ خیر کچھ بھی نہیں ہے سوائے اس کے جس کو تُو نے خیر بنایا ہے، اے اللہ نحوست کئی بھی نہیں ہے الا اے کہ تُو نے کسی کے تقدیر میں لکھی ہو، ولا الہ غیرک، اے اللہ تیرے علاوہ حقیقت میں عبادت کے لائے کوئی اور ذات نہیں ہے، کوئی اور ذات نہیں ہے۔ تو معزز حاضرین، انسان کو چاہیے کہ وہ اگر کسی سے کسی قسم کا نحوست والا مسئلہ پیش آ جائے یا کوئی اس سے کوئی غلط کام ہو جائے تو ایسے حالت میں یہ دعا اسے پڑھنی چاہیے، اللہم لا خیر الا خیرک ولا طیر الا طیرک ولا الہ غیرک، کہ اے اللہ خیر تیری ہی طرف سے ہوتا ہے، تیرے علاوہ خیر کہیں سے نہیں آ سکتا، نحوستیں تو ہی فیصلے میں لکھتا ہے، کہیں اور سے فیصلہ نہیں ہو سکتا، اور تیرے علاوہ حقیقت میں کوئی ذات عبادت کے لائق نہیں ہے۔ تو یہ چیزیں ہیں، یہ کلمات ہیں جس کے ذریعے بندہ اپنے آپ کو اس نحوست والی بات سے، اس نحوست والی چیز سے اپنے آپ کو بچا سکتا ہے، اس گناہ سے اپنے آپ کو دھو سکتا ہے۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے جو بھی مسائل ہوں، جو بھی حالات ہوں، ان میں سے خیر کی سوچ نکالنے کی، خیر لے کر کے آگے بڑھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہر قسم کی نحوستوں سے، ہر قسم کی نحوستوں والے اعمال سے، بدشگونیوں سے، بدفعلیوں سے اللہ تعالیٰ ہمارے
ہماری حفاظت فرمائے. یاد رکھیں آج کل مختلف طریقے سے جو نئے نئے انداز سے لوگ اپنی اگلی قسمت کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں, اپنے مستقبل کو پہچاننے کی کوشش کرتے ہیں, نئے نئے طریقے آ چکے ہیں, اپنے موبائل میں ہو, نیوز پیپرز کے ذریعے ہو, یا ٹی وی میں چلنے والے سیریلز کیوں نہ ہو, یا کسی کی پیدائش کی تاریخ کو لے کر کے کوئی نام یا کوئی نشان مقرر کیا جاتا ہے, اس نشان کو تاریخ سے جوڑ کر کے کہ یہ نشان والے فلاں تاریخ کو کام کریں گے کام کامیاب ہوگا, یہ نشان والے فلاں تاریخ کو کام کریں گے کام ناکام ہوگا, ان تمام کی طرف نظر کرنا یاد رکھیں, ان تمام کو سوچنا, ایسے جا کر کے اپنی قسمت کو پہچاننے کی کوشش کرنا, یہ تمام چیزیں اللہ پر سے توکل کو ہٹا دیتی ہیں, انسان کو شرک کا شکار بنا دیتی ہیں, انسان کو شرک میں مبتلا کر دیتی ہیں. اللہ تعالیٰ ان تمام چیزوں سے روکتا ہے. نبی کریم علیہ السلام نے ان تمام چیزوں سے رکنے کی تاکید کی ہے. تمہارے صادقین ایسی تمام چیزوں سے بندہ پرہیز کرے, ایسی تمام چیزوں سے بندہ پرہیز کرے. جیسے کوئی آدمی قرآن کھول لے, قرآن میں اگر عذاب کی آیت نظر آ جائے تو کام نہ کرے, رحمت کی آیت نظر آئے تو وہ کام کر لے, قرآن کھول لے اور دیکھ لے کہ صفحے کا نمبر کیا ہے, صفحے کا نمبر اگر تاق عدد میں ہو, آڈ نمبر میں ہو تو کام نہ کرے, جفت نمبر میں ہو, ایون نمبر ہو تو کام کر لے. مختلف قسم کے لوگ مختلف قسم کے طریقے اپناتے ہیں, یہ تمام طریقے غلط ہیں, یہ تمام طریقے غلط ہیں. اللہ پر بھروسہ ہو, نیت نیک ہو, جو کام کرنے جا رہے ہوں, جو فیصلہ کرنے جا رہے ہوں اس میں آپ سچے ہوں, اس کی پوری تیاری آپ نے کی ہو, حلال اور جائز طریقہ آپ نے استعمال کیا ہو, اور اس کے بعد آپ اللہ پر توکل کر کے استخارہ کر کے آگے بڑھ جائیں, اللہ آپ کا مالک ہے. اور جو آدمی استخارہ کر کے آگے بڑھے وہ کبھی ناکام نہیں ہوتا, وہ کبھی اپنے کام پہ افسوس نہیں کرتا. جو استخارہ کر کے آگے بڑھ جائے وہ کبھی ناکام نہیں ہوتا ہے. اس کو اپنے ذہن میں رکھیں, اللہ پر بھروسہ کریں, آگے بڑھیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے ایمان میں, اپنے عقیدوں میں درستگی نصیب فرمائے. ہر وہ چیز جو ہمارے عقیدے کو کسی نہ کسی جانب سے نقصان پہنچا سکتی ہے ان تمام اعمال سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا, ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم, ولذكر الله أكبر, والله يعلم ما تصنعون.